جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آپ کا دوست رائے منور، آپ دیکھ رہے ہیں رائے منور یوٹیوب چینل۔ آج بھائیوں کو ماشاءاللہ بگ سائز کی بکریاں دکھائیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ مزہ آئے گا۔ ماشاءاللہ بہت ہی آؤٹ کلاس کی بکری ہیں، امید ہے کہ آج کی ویڈیو ماشاءاللہ بہت ہی اچھی بننے والی ہے۔ ساری یہ ماشاءاللہ اے پلس جانور بگ سائز کی بکری ہیں، ماشاءاللہ چیک کریں تسلی سے، ماشاءاللہ جانور چیک کریں، ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ امید ہے آج کی ویڈیو ماشاءاللہ بہت ہی اچھی بننے والی ہے، ماشاءاللہ ون بائی ون کر کے ماشاءاللہ ایک ایک جانور دکھائیں گے اور ریٹ ڈیٹیل سارا بھائیوں کو لے کر دیں گے، ماشاءاللہ بھائی شہزاد کی ویڈیو، ماشاءاللہ شہزاد بھائی سے ساری ریٹ ڈیٹیل اور ساری جو ہے نا معلومات لیتے ہیں شہزاد بھائی سے، ماشاءاللہ جانور ماشاءاللہ سارے اے پلس جانور ہیں، ماشاءاللہ آنر آ گئے جی بھائی، ساری گل رکھو مال ہے بھائی، اور کہنا شوقے طور پہ کھانا جی، ماشاءاللہ نظر آ رہے بھائی، آ رہے ماشاءاللہ کمال دے جانور ہیں، ماشاءاللہ کنے انچ ہے بھائی میرے؟ سنتالی انچ، اور کہہ رہے ہیں بکرے ماشاءاللہ کمال دے بکرے ہیں، ماشاءاللہ یقین مان جو مزہ آ گیا جی، ماشاءاللہ عباس بھائی کو ایک ایک کر کے بکری دکھاؤ جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ساری ڈھیری لگے تو میں ساری ڈھیری بھی شوق نہ دے چھڈا، کوئی شوقی ہے طور لوے، ٹھیک ہے ماشاءاللہ عباس بھائی کوئی بھائی مانگ لو پٹ تے کی ریٹ نہ کر دیو، منگن تے بھاویں 2 2 لاکھ منگی جے نہیں پر دیواں گے 1 10 دی، ٹھیک ہے چھوڑ دو جی، ماشاءاللہ کنے دند جی؟ دوجا وارا سونا جی، ماشاءاللہ میں تو نہ کہ آج دی ویڈیو ماشاءاللہ بہت اچھی بننے والی، ماشاءاللہ ہے دیکھیں ماتے تے نہ ایک دن بعد جانور ساڈے چینل لائک کرو، سبسکرائب کرو، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں ماشاءاللہ، تاکہ آپ کو ایک روز نئی ویڈیو دیکھنے کا مزہ آئے، ماشاءاللہ بہت ہی کمال دے جانور، ماشاءاللہ بگ سائز دی بکریاں جی، ماشاءاللہ عباس بھائی کہہ رہے شوق واسطے تو وکھا رہے رکھی ہیں بکریاں جی، بھائی تین مہینے نہیں گبن کو ڈھائی مہینے نہیں گبن تے کدوں علاج نے سستی کر دیا گا، پھر ایکٹر سن کر نہیں پھر ویلی نہیں ویلی، صحیح اپا چھوٹی والا مال دینا دو نمبر، ٹھیک ہے جی مزہ آ گیا، گل دا مزہ آ گیا جی، اے نہ کوئی کہے کو لے جاوے 2 لاکھ یا 2.5 لاکھ بعد تے دوستو ایکٹر سن کر نہیں کہ بکری دا پھر کھا نہیں، نہیں نہیں گل دا مزہ آ گیا، کام نہیں کرنا اپا دینا چھولٹی والا مال، عباس بھائی کہنے چھولٹی والا مال دینا، ہاں جی جھوٹ والی گل نہیں کرنی، دھوکا کسے نال نہیں کرنا، ٹھیک ہو گیا ٹھیک، ایسے مالکاں بھرنے چیز چنگی تے اپا چنگی چیز دی اللہ دے کولاں دینی، دو نمبر ہی نہیں کرنی، ٹھیک جو بکری خالی ہوندی تے کہندے جی تینا مہینے دے گبانے پھر اوداں دے اوداں ہی، عباس بھائی نمبر کی تہاڈا جی؟ نمبر دس بھائی جان آ 52 34 ایک ہے، ٹھیک ہو گئے ماشاءاللہ، چیک کرو جی ایک ایک بکری چیک کرو جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ اچھے متھے والا شمار ہے، تسلی کرو جی ماشاءاللہ، ماشاءاللہ مزہ آ گیا جی، باس بھائی یقین مان جو مزہ آ گیا، ماشاءاللہ
تسلی کرو بھائی ہوری کہہ رہے کٹھیاں لے تے میں دے میں سعودی ا جانا چاہنا جی ساڈے چینل نو ضرور لائک کرو سبسکرائب اور دوستاں کے ساتھ شیئر کریں ضرور کریں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ شیرا پرنٹ ماشاءاللہ کمال دی بچی ماشاءاللہ پٹھ بڑی کمال دی جی ماشاءاللہ فیس کر بڑا پیارا جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ تسلیاں کرو جی ایک ایک جانور دی جی ماشاءاللہ کوالٹیاں پیوٹیاں بھائی سامنے جی تسلیاں کرو جی ماشاءاللہ تسلیاں کرو جی تسلی کرو ایک جانور کی ماشاء اللہ کوالٹیاں پیوٹیاں بھائی دسو جی ماشاء اللہ ایک جانور دیکھ سو دوجا بول جسو امید ہے نہیں تو بڑا مزہ آیا امید ہے بھائیوں نے مزہ آسی ویڈیو دیکھنے کا جی چیک کرو جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاءاللہ سارے کہتے شوق والے جانور رکھنے ماشاءاللہ عباس بھائی یقین مانو مزہ آ گیا جی ماشاءاللہ تسلیاں کرو جی میں بھائی تسلیاں کروا رہے ہیں ایک ایک جانور دے بھائیوں نو تاکہ مزہ آسے بچیاں نو پیار دے چار کلو دودھ نہ دے بکری شادی ماشاءاللہ ماشاءاللہ تسلی کرو جی آئی اچھی لگے تو لائک کرنا سبسکرائب کرنا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا پاکستان زندہ باد